السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریشن۔ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شور مزے میں ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ فرینڈس، آج آپ لوگوں کے لیے بیوٹیفل، اسٹائلش اینڈ لیٹسٹ نائٹ ویئر کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، آپ کو پسند آئیں گے۔ سو فرینڈ، چینل پر نیو ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک چینل زکیہ ہوم کریشن کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، دوستوں اور فیملی ممبرس کے ساتھ شیئر کیجیے، اور مجھے فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ آپ بہت اچھے کمنٹس کرتے ہیں، اسی طرح اچھے اچھے کمنٹس کیجیے، چینل کو سپورٹ کیجیے، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اینڈ شیئر کیجیے۔ آئی ہوپ کہ آپ ایسا کریں گے۔ یو نو چینل بہت ڈاؤن جا رہا ہے تو پلیز چینل کو سپورٹ کیجیے، نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا۔ جب آپ آل کے بٹن کو پریس کریں گے تو تمام کے تمام آئیڈیاز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں ان کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے گی۔ موسٹ بیوٹیفل، موسٹ اٹریکٹیو، موسٹ اسٹائلش نائٹ ویئر کے آئیڈیاز آپ دیکھ رہے ہیں۔ ہماری ویڈیوز کا مقصد جسٹ آپ کے ساتھ آئیڈیاز کو شیئر کرنا ہے، لیٹسٹ اینڈ بیوٹیفل آئیڈیاز۔ اس طرح کے ڈریسز جیسے آپ دیکھ رہے ہیں، نائٹ ویئر کے ڈریسز، آپ آن لائن بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔ آپ اکثر پوچھتے ہیں ہم کہاں سے آرڈر کریں، تو فرینڈز، daraz.com اینڈ amazon.com سے آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سائٹ آپ کو پسند ہو آپ وہاں سے آرڈر کیجیے گا۔ ہماری ویڈیوز کا مقصد آپ کو آئیڈیاز دینا ہے، اور آپ جہاں سے آپ اپنے انڈر گارمنٹس بائی کرتے ہیں آپ وہاں سے بھی بائی کر سکتے ہیں۔ آپ وہاں سے بائی کریں گے تو فیبرک کو آپ اپنی پسند کا لیں گے، اور ڈیزائنس بھی آپ اپنی ہی پسند کا۔ لیں گے تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔